परिंदों की ये तस्बीह पढ़ लो, 7 दिन में करोड़पति बन जाओगे। यकीन ना आए तो आज़मा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि दुनिया भर की दौलत आपके कदमों में आना शुरू हो जाए तो आप भी ये तस्बीह पढ़ें। ये तस्बीह परिंदे पढ़ते हैं और जिसकी बरकत से इन्हें रिस्क मिलता है। नाजरीन, अगर आप सिर्फ दौलतमंद बनना चाहते हैं बल्कि बहुत तेज़ी से और बहुत जल्दी दौलतमंद बनना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज आपको वो तस्बीह बताने जा रहे हैं जो परिंदे करते हैं। और जो कोई भी इस तस्बीह को पढ़ना शुरू कर देता है कुछ ही दिन में वो दौलतमंद बन जाता है। परिंदों की ये तस्बीह क्या और कैसे पढ़ा जाता है, इस पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। इसमें कोई शक नहीं कि दौलत एक हकीकत है और दौलत और पैसे की वजह से ही ना सिर्फ दुनिया वाले आपकी इज्जत करते हैं बल्कि इस वक्त आप पूरी तरह से अमल दरामद कर सकते हैं जब आपके पास आपकी ज़रूरियात के हिसाब से दौलत और पैसा मौजूद होता है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि यकीनन गुर्बत इंसान को कुफ्र तक ले जाती है। इस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी दिन गुर्बत मुझे इंसानी शक्ल में मिल गई तो मैं इसे कत्ल कर दूंगा। एक और जगह हज़रत अली का इरशाद मुबारक है कि गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। दुनिया वालों की बात छोड़ें, रिश्तेदारों की बात छोड़ें, अपने सगे बहन भाई भी बहन भाइयों की इज्जत नहीं करते, इन्हें से मिलना पसंद नहीं करते। जिनके पास दौलत और पैसा मौजूद होता है, जबकि गरीब बहन भाइयों से तो अपने सगे बहन भाई भी मिलना पसंद नहीं करते। लेकिन फिर चाहे आप रिस्क और दौलत की तंगी की वजह से परेशान हैं या फिर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं, आप तब तक ना दौलतमंद बन सकते हैं और ना ही रिस्क और दौलत की तंगी का ख़ात्मा कर सकते हैं जब तक आप इन बातों को अच्छी तरह से जान लें। पहली बात यह है कि कुछ चीज़ों का अख्तियार अल्लाह ताला ने सिर्फ अपने पास रखा है और इंसान चाहकर भी इसमें कुछ नहीं कर सकता, कि जैसे ज़िंदगी और मौत सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। जब किसी की मौत का वक्त आता है तो फिर वो चाहे जो मर्ज़ी कर ले, अपने वक्त से एक सेकंड भी ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकता। इसी तरह अल्लाह ताला ने रिस्क और दौलत को भी अपने इख्तियार में रखा हुआ है। फिर चाहे जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें, जितनी मर्ज़ी हिकमत ही क्यों ना लड़ा लें, आपको उतना ही रिस्क मिलता है जितना अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत में लिखा हुआ है। आपको इससे एक दाना भी ज़्यादा नहीं मिलना और इस तरह इससे एक दाना कम भी नहीं मिलना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का इरशाद मुबारक है कि मैं हैरान होता हूँ उन लोगों पर जो ये जानते हुए कि रिस्क इनकी किस्मत में लिखा जा चुका है और इन्हें इतना ही रिस्क मिलना है जितना कि इनकी किस्मत में लिखा है, वो ज़्यादा रिस्क के हसूल के लिए दिन रात एक कर देते हैं। जबकि जो दूसरी बात समझना आपके लिए ज़रूरी है वो ये है कि किस्मत को सिर्फ एक चीज़ ही बदल सकती है और वो है दुआ। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी एक हदीस मुबारक है जिसका मफ़हूम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने दुआओं के नतीजे में किस्मतों को बदलते देखा है। इसलिए दुआ किया करो और अपनी दुआओं को कबूल करवाने के लिए और बहुत जल्दी और बहुत तेज़ी से कबूल करवाने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि आप दुआ के साथ अल्लाह ताला को बहुत ही महबूब पसंदीदा तस्बीह पढ़ लें। ये वही तस्बीह है जिसे परिंदे सुबह सुबह पढ़ते हैं और जिस तस्बीह की बरकत से परिंदों को रिस्क मिलता है। और कोई भी न शाम को भूला घोंसले में पलट कर नहीं आता। एक बार एक शख्स दाता अली हजवेरी के बख्श रहमतुल्लाह के पास आया और अर्ज़ किया कि मेरे हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, मेरे घर में रिस्क दौलत और पैसा नहीं आता, हर तरफ बेबरकती छाई हुई है, मैं जो काम करता हूँ इसमें मेरा नुकसान ही होता है, मेरा कारोबार भी नहीं चलता। कोई ऐसा वजीफ़ा, ऐसा अमल या ऐसी दुआ बताएं कि मेरे रिस्क के हवाले से तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएं और मैं दौलतमंद बन जाऊं। जिसके जवाब में दाता अली हजवेरी का कहना था
کہ اے شخص تم بھی وہ تسبیح پڑھنا شروع کرو جو تسبیح پرندے پڑھتے ہیں، اور اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد ہی پرندوں کو پیٹ بھر کر رزق ملتا ہے۔ صبح کے وقت جب تمام پرندے جاگتے ہیں تو سوائے ان 3 پرندوں کے چیل، گید، باقی تمام پرندے ایک تسبیح پڑھتے ہیں، اور وہ تسبیح ہے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ کی تسبیح، لیکن کیونکہ وہ پرندے تو معصوم ہوتے ہیں، گناہ گار نہیں ہوتے، اس لیے وہ صرف سبحان اللہ پڑھتے ہیں۔ لیکن اگر تم بھی دولت مند بننا چاہتے ہو تو اس تسبیح پر بس ایک اور چیز شامل کر لو، اس کو پڑھ لینا، اس کے بعد دولت تمہارے گھر میں ایسے آنا شروع ہو جائے گی جیسے سیلاب آنے پر پانی گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، پرندوں کی اس عبادت یعنی پرندوں کی اس تسبیح کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے نوٹ کر لیں۔ جب بھی آپ صبح کے وقت اٹھتے ہیں، آپ کی کوشش تو پہلے یہ ہونی چاہیے کہ آپ فجر کی نماز کے وقت اٹھیں اور سب سے پہلے فجر کی نماز ادا کریں، کیونکہ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ فجر کی نماز کے وقت ہی رزق دینے والے فرشتے آتے ہیں۔ جو لوگ اس وقت جاگ رہے ہوتے ہیں، فرشتے انہیں رزق دے کر چلے جاتے ہیں، لیکن جو لوگ غفلت کی نیند میں سوئے ہوئے ہوتے ہیں، فرشتے ان کا رزق واپس اپنے ساتھ ہی لے جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے نمبر پر آپ کوشش کریں کہ آپ فجر کے وقت جاگیں اور فجر کی نماز ادا کریں۔ لیکن خدا نخواستہ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو جب بھی آپ صبح کے وقت اٹھیں، پھر چاہے آپ 8 بجے اٹھیں، 9 بجے اٹھیں، جتنے بجے اٹھیں، آپ نے اٹھتے ہی ساتھ ہی سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پھر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ناظرین بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس لیے ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود شریف پڑھ لینے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر 33 بار گن کر استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، یعنی آپ پڑھیں گے استغفر اللہ، ایک بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے استغفر اللہ، یہ 2 بار ہو گیا، اور اسی طرح آپ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر 33 بار استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ جب کوئی بھی شخص استغفر اللہ کہتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے گئے گناہوں پر معافی طلب کرتا ہے۔ بندہ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں پر معافی مانگتا ہے اور اس چیز کا اقرار کرتا ہے کہ یا اللہ میں گناہ گار ہوں، لیکن تو بخشنے والا ہے، اس لیے میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ محترم ناظرین، اس چیز کو یاد رکھیے گا کہ بعض دفعہ ہماری قسمت میں تو بہت دولت اور بہت پیسہ ہوتا ہے، لیکن صرف ہمارے ہاتھوں کے کیے گئے گناہ ہمارے گھر میں اور ہماری زندگی میں دولت کو آنے نہیں دیتے، اور ہم اپنی پوری زندگی مفلسی اور صرف اپنے ہاتھوں کے کیے گئے گناہوں کی بدولت گزار دیتے ہیں۔ اس لیے سب سے پہلے 33 بار آپ نے استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کم از کم 33 بار ہی اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھنا ہے سبحان اللہ، یعنی آپ پڑھیں گے سبحان اللہ، یہ ایک بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے سبحان اللہ، اسی طرح گن کر آپ 33 بار اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ پاک ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، سبحان اللہ کا کہنا زبان پر بہت زیادہ ہلکا ہے، لیکن سبحان اللہ کا وزن میں اتنا زیادہ بھاری ہے کہ سبحان اللہ کی فضیلت کا اندازہ اس چیز سے لگا سکتے ہیں کہ اس کائنات میں اللہ کی جتنی بھی نعمتیں موجود ہیں، ان تمام مخلوق کو صرف اللہ سبحان اللہ کے وسیلے سے، سبحان اللہ کے ذریعے سے رزق ملتا ہے۔ جب آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر 33 بار سبحان اللہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ آپ نے اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے یا اللہ
میری رزق کی تنگی، میرے تمام دولت پیسے کے مسئلوں کو دور فرما دے اور مجھے دولت عطا فرما، رزق عطا فرما۔ اسی طرح اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے کاروبار کے لیے دعا کرنی ہے، تجارت کرتے ہیں تو تجارت کے لیے دعا کرنی ہے، یا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دولت کے وسیلے وسائل پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے غیبی خزانوں سے رزق عطا فرمائے، کیونکہ اس چیز کو یاد رکھیے کہ رزق دینے والا صرف اللہ ہے۔ دعا مکمل کر لینے کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، کچھ ہی دن کے اندر آپ دیکھیں گے کہ رزق اور دولت کے حوالے سے، پیسے کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے ہوں گے سب کے سب دور ہو جائیں گے۔ جتنے بھی مسائل تھے وہ ایسے دور ہو جائیں گے جیسے دور ہونے کا حق بنتا ہے۔ آپ کے گھر دولت آنے لگے گی، رزق آنے لگے گا، پیسہ آنے لگے گا۔ جتنے بھی آپ کے پیسے اور دولت کے حوالے سے خواہشیں تھیں وہ تمام پوری ہونے کے باوجود آپ کو اللہ تعالیٰ اتنی دولت عطا فرما دیں گے کہ آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ 7 نسلوں تک دولت ختم نہیں ہوگی۔ بس آپ نے اللہ تعالیٰ پر یقین اور ایمان رکھ کر، اور جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں رزق کے حوالے سے، ان کو اپنے ذہن میں رکھ کر سبحان اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کر لینا ہے۔